जनाब अकबर हाथों को जोड़ कर कहते हैं, बाबा आप इमाम वक्त हैं, आप चाहते हैं कि मेरी आज़ान की आवाज़ खेमे में आपकी बहनें सुने, मैं ये चाहता हूँ कि मदीने में मेरी बहन सुमरा मेरी आवाज़ सुने। अजरुकुम अल्लाह, खुदा कोई गम न दे सिवाय गम मज़लूम करबला। अज़ादारा ने मज़लूम करबला। अब जो अली अकबर ने दूसरी मरतबा अल्लाह अकबर कहा, निशाने कदम पर अपना रुखसार रखकर बेहोशी के आलम से सुगरा बेदार हुई, असे को छोड़ा, नानी के पास आई, ए नानी उम्मे सलमा, मेरा भैया अकबर आ गया। ए बीबी तेरा भैया तो ईरान गया। कहा नहीं नानी, मैंने अभी अपने भैया की आज़ान की आवाज सुनी, ऐ काश अकबर आ गए होते। अजरुकुम अल्लाह। अज़ादारा ने मज़लूम करबला। अज़ान तमाम हुई, शहादतों का सिलसिला यक के बाद दीगरे। अकबर आए और आने के बाद कहते बाबा रुखसत आखिर की इजाज़त के लिए आए। हुसैन अली अकबर को कैसे इजाज़त दे दे? तो जाओ, तुम्हारी फूफी ने तुम्हें पाला है, पहले फूफी से इजाज़त लेकर आओ। अली अकबर खेमे में गए। रावी कहता है, देखिए न मेरे अंदर इतनी हिम्मत है, न इतनी ताकत है कि मैं पूरे मसाया पढ़ सकूं। चंद जुमले आप तक पहुंचाऊंगा, अब आपकी मर्जी है कि आपको कैसे सुनना। इस जुमले पर पूरी तवज्जो चाहता हूँ। जनाब अली अकबर खेमे में गए। मुझे नहीं मालूम कि बीवियों ने कैसे इजाज़त दी, लेकिन रावी कहता है कि खेमे का पर्दा बार बार उठता था। अली अकबर खेमे से बाहर आते थे, अली अकबर खेमे के अंदर चले जाते। लेकिन रावी कहता है कि अगर कोई बड़ी खातून अकबर को खेमे के अंदर लेती तो बाजू पकड़ती, हाथ पकड़कर लिया जाता। रावी कहता है कि मैं देखता था कि अली अकबर की आबा का दामन कोई पकड़ता था, खेमे में ले जाता था। अज़ादारा ने मज़लूम करबला, ये सकीना थी कि जब अकबर जाना चाहते थे सकीना खेमे में ले लेती थी और एक जुमला कहती थी, भैया अली अकबर अगर तुम मैदान में चले गए और इस से मदीना जाना नसीब हुआ तो सुमरा को क्या जवाब दूंगी? सकीना तेरे होते हुए अकबर। अजरुकुम अल्लाह, खुदा कोई गम न दे सिवाय गम सय्यद शुहदा। अज़ादारा ने मज़लूम करबला। हुसैन ने अली अकबर को सवार किया। अली अकबर मैदान में जा रहे, कुछ दूर निकल गए कि अकबर ने महसूस किया कि कोई पीछे पीछे चला आ रहा है। अब जो पलट कर देखा, ज़ईफ़ बाप अपने हाथ कमर पर रखे हुए अकबर के पीछे पीछे आ रहा है। ए बाबा, आपने तो हमें रुखसत कर दिया था। हुसैन बोले, अकबर काश तुम साहिब औलाद होते। अजरुकुम अल्लाह। अली अकबर मैदान कारज़ार में पहुंचे, सैकड़ों को वासिले जहन्नम किया। अली अकबर वापस पलट कर आए। हुसैन ने सीने से लगा दिया, मेरे लाल खैरियत तो है? बाबा प्यास हलाक किए दे रही, थोड़ा सा पानी मिल जाता तो इनको बताता कि अली का शेर क्या हो। मेरे लाल बहुत ज़्यादा प्यासे हो। अपनी प्यास का शिकवा आज पहली बार अकबर ने हुसैन से किसी चीज़ का सवाल किया है, वरना जब भी सवाल करते ज़ैनब उसको पूरा कर देती। मेरे लाल अपनी ज़बान हमारे दहन में दाखिल कर दो। इधर ज़बान को अली अकबर ने दहने हुसैन में दाखिल किया, फौरन खींच लिया। मेरे चचा मरहूम यहाँ पर चार मिसरे कहते हैं कि अकबर ने ज़बाने शहदी छोड़ दी मुँह से, कांटे उभर आए थे सबर प्यास
میرا بابا مجھ سے زیادہ پیاسا ہے۔ علی اکبر میدان کارزار میں پہنچے، ایک ظالم کمین گاہ میں نیزہ لے کر چھپا بیٹھا ہے۔ عزاداران مظلوم کربلا، ایک نیزہ علی اکبر کے سینے پر لگا، کسی میں مجال نہیں تھی کہ علی کے بیٹے کے سینے میں نیزہ مارتا، یہ پیچھے سے کیا ہوا وار تھا۔ اب جو اکبر پلٹے، نیزہ گھوما، علی سینے کے اندر ٹوٹ گئی۔ اے بابا سلام یا پھر قبول ہو۔ حسین نے اکبر کی آواز کو سنا، راوی کہتا ہے کہ اس آواز کا حسین کے کانوں تک آنا تھا کہ حسین لڑکھڑا کر زمین پر گر گئے۔ آواز دیتے جاتے ہیں، اینا اینا علی اکبر، اینا اینا یا بنیا۔ حسین کبھی زمین کربلا پر گرتے ہیں، کبھی اٹھ جاتے ہیں، کبھی گرتے ہیں، کبھی سمجھ جاتے ہیں، میں بیان نہیں کر سکتا۔ میر انیس کہتے ہیں کہ کبھی اٹھے تو کبھی شاہ مشرقین گرے، لکھا یہ ہے کہ 72 جگہ حسین گرے۔ اینا اینا علی اکبر، اے بابا میں یہاں ہوں، میرے لال آواز دو، ہمیں کچھ دکھائی نہیں دے رہا۔ اکبر کی آواز کے سارے فاطمہ زہرا کا لال اکبر تک پہنچا، جوان بیٹے کے ہاتھ سینے پر رکھے ہوئے، اے میرے لال خیر تو ہے؟ کہ بابا برچھی کا پھل سینے میں ٹوٹ گیا ہے، بہت تکلیف ہو رہی ہے۔ بابا اگر یہ پھل نکل جاتا تو ذرا سا قرار آ جاتا۔ عزاداران مظلوم کربلا، حسین نے اپنے زانوؤں کو طے کیا، برچھی کی علی میں ہاتھ ڈالا، نجف کا رخ کیا، ایک جملہ کہا، بابا خیبر کا دروازہ اکھاڑنا بڑا آسان، جوان کے سینے سے نیزے کی علی کا نکالنا بڑا مشکل۔ یا علی مدد کہہ کر اب جو علی کو کھینچا، اکبر کا کلیجہ خون کا فوارہ بلند ہوا۔ اجرکم اللہ، ابھی رمق جا باقی ہے علی اکبر میں۔ بابا میں اپنی صغرا سے وعدہ کر کے آیا تھا کہ تجھے لینے آؤں گا۔ بابا میں اپنی صغرا سے ملنا چاہتا ہوں، دیکھنا چاہتا ہوں۔ عزاداران مظلوم کربلا، حسین نے انگلیوں کو بلند کیا، میرے لال صغرا کو دیکھ لو، پورا مدینہ دکھائی دے رہا ہے، صغرا نہیں دکھائی دے رہی۔ روضہ رسول میں دیکھا، باپ کی حویلی میں دیکھا، اماں کے گھر میں دیکھا، کہیں صغرا نظر آئی؟ صغرا نظر نہیں آتی۔ بابا صغرا نظر نہیں آتی۔ اس جگہ دیکھو جہاں صغرا سے رخصت ہوئے تھے عزاداران مظلوم کربلا، اب جو اکبر نے دیکھا نشان قدم علی اکبر پر اپنا رخسار رکھے ہوئے صغرا، علی اکبر 2 منٹ کی زحمت اور ہے بس عزاداران مظلوم کربلا، پھر انشاءاللہ معراج کی منزل پر ہونے بس ہے۔ علی اکبر کا جنازہ حسین کو خیمے تک لے کر جانا، کیسے اٹھائے ضعیف باپ؟ کمر تو عباس کے جانے سے ٹوٹ گئی، آنکھوں کی بینائی علی اکبر کے جانے سے ختم ہو گئی۔ حسین کو ضعیفی میں اکبر کے لاشے کو خیمے تک لے کر جانا ہے، باپ چاروں طرف گھوم رہا ہے، کہاں سے اٹھائے؟ ایک مرتبہ حسین نے اکبر کی باہوں میں باہوں کو ڈالا، اس عالم میں لے کر چلے کہ اکبر کے پیر زمین پر قد دیتے جا رہے ہیں۔ ایک وہ منزل آئی کہ قیام کے قریب پہنچ کر حسین نے آواز دی، بنی ہاشم کے بچوں، جوان کا لاشا، ضعیف باپ۔ عزاداران مظلوم کربلا، بس میں نے مصائب کو تمام کر دیا۔ لاش علی اکبر کو حسین
بچوں کی مدد سے خیمے میں لے کر آئے، خیمے میں لاشے کو رکھ دیا۔ زینب کھڑی ہے، ام کلثوم کھڑی ہے، فضا کھڑی ہے، ساری بیویاں ہیں۔ حسین نے دیکھا مادر علی اکبر نہیں ہے۔ فضا جاؤ اور ام لیلا کو خبر کر دو ان کے بیٹے کا لاشا آ گیا، عزاداران مظلوم کربلا۔ فضا اس خیمے میں پہنچی جہاں پر ام لیلا مصلی پر بیٹھی ہوئی تھی۔ ایک مرتبہ جانے کے بعد کہا اے بی بی اکبر کا لاشا آ گیا۔ ام لیلا نے ہاتھوں کو ٹیکا، کھڑا ہونا چاہا، لڑکڑا کر گر گئی۔ بس میں نے مسائل کو تمام کر دیا، اللہ تعالیٰ نے مطلوب جناب ام لیلا پھر کھڑی ہوتی، کھڑی تو ہو گئی بی بی، لیکن کبھی خیمے کی اس چوب سے ٹکرا رہی ہیں، کبھی اس تناب سے ٹکرا رہی ہیں، کبھی ادھر سے ٹکرا رہی ہیں۔ ایک مرتبہ فضا نے کہا بی بی کیا تمہیں خیمے کا دروازہ نہیں معلوم یا کوئی اور بات ہے؟ کہا اماں فضا اس آواز نے ہماری آنکھوں کی بینائی لے لی، ہمیں کچھ دکھائی نہیں دیتا۔